आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले तो हम बात करेंगे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान ने फैसला किया था कि कौमी असम्बली का जो अपोजिशन लीडर है उमर अय्यूब की नाहली के बाद वो महमूद खान अचकजई होंगे। महमूद खान अचकजई इमरान खान साहब का फैसला है उन्हें कौमी असम्बली का अपोजिशन लीडर बनाने का। आज डेवलपमेंट ये हुई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की जानिब से महमूद खान अचकजई का जो नाम है रिटन दरखास्त के जरिए स्पीकर कौमी असम्बली अय्याज सादिक के सेक्रेटेरिएट में जमा करवा दिया गया है, जिसमें यह कहा गया है कि तहरीक इंसाफ के जितने भी सपोर्टर अरकान कौमी असम्बली हैं वो महमूद खान अचकजई को अपना अपोजिशन लीडर बनवाना चाहते हैं। अब पीटीआई के इस दरखास्त के ऊपर स्पीकर कौमी असम्बली अय्याज सादिक साहब अपना फैसला करेंगे। दरखास्त आ चुकी है, दरखास्त पर प्रोसेस का आगाज हो चुका है और महमूद खान अचकजई मुमकिना तौर पर और गालिब इम्कान है कि अगले कौमी असम्बली के अपोजिशन लीडर होंगे। अब नाज़रीन, महमूद खान अचकजई साहब जब कौमी असम्बली के अपोजिशन लीडर बनेंगे तो यहां पे एक छोटा सा सवाल भी है कि बतौर अपोजिशन लीडर वो किसकी नुमाइंदगी करेंगे? पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। पाकिस्तान की रियासत में जो बनी वफाकी हुकूमत है जिसमें एक कायदे अवान है जो कि वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब हैं और एक कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ है जो कि महमूद खान अचकजई होंगे। यानी इनके पीछे या इनकी जो डिग्निटी, इनकी जो रिस्पेक्ट हो रही होगी वो पाकिस्तान की पार्लियामेंट की वजह से हो रही होगी। लेकिन महमूद खान अचकजई साहब को यह भी देखना पड़ेगा कि आज रियासत पाकिस्तान उनको अपोजिशन लीडर के तौर पे जो रिस्पेक्ट और जो इज्जत देने जा रही है, उनकी बेटी सोशल मीडिया पे क्या कमेंट्स कर रही है, उनकी बेटी तातीरा अचकजई की जानिब से सोशल मीडिया पे किस किस्म के बयानात दिए जा रहे हैं। मैं सिर्फ एक मिसाल पेश करूंगा। अब जो तातीरा अचकजई साहबा हैं वो बलोचिस्तान यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हैं, लेकिन वो अपने एक्स अकाउंट से क्या ट्वीट करती हैं कि पाकिस्तान इसराइल की रियासत का एक चीपेस्ट वर्जन है। यानी पाकिस्तान को इसराइल रियासत के साथ जो है वो कंपेयर किया जा रहा है, उसका मवाजना किया जा रहा है। अगर तातीरा अचकजई साहबा की ये बात दुरुस्त है तो क्या इसराइल की रियासत में अचकजई साहब की जो बेटी हैं वो इस किस्म का कमेंट कर सकती थी? हम जो बात करते हैं कि गजा पर, फलस्तीन पर जो बर्बरियत की गई, अगर पाकिस्तान उस इसराइली रियासत का चीपेस्ट वर्जन है तो फिर यहां पर जो बर्बरियत होती, यहां पर जो जुल्म और सितम होता जो गजा और फलस्तीन पे किया गया है, तो ये इस किस्म के कमेंट्स करने की, इस तरह के बयानात देने की फिर तातीरा अचकजई साहबा को ना इजाजत होती, ना शायद उनकी जुर्रत भी होती। लेकिन अगर जुर्रत कर भी लेती तो फिर इनको उठा के जो है वो जो बदतरीन जेल है उस बदतरीन जेल में जो है वो डाल दिया जाता। लेकिन मेरे ख्याल से जब आप पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं, चाहे हुकूमत में रह के कर रहे हैं, चाहे अपोजिशन में बैठ के कर रहे हैं, तो फिर मेरे ख्याल से अचकजई साहब को भी अपनी बेटी जो है उनको समझाना चाहिए। और यह सवाल भी पैदा होता है कि जो खातून एक सरकारी यूनिवर्सिटी में पढ़ा रही है वो इस तरह के अगर कमेंट्स देगी तो आप अंदाजा कर लें कि वो बच्चों को क्या अंदाजा कर लें कि वो बच्चों को क्या तालीम दे रही होगी, बच्चों को क्या सिखा रही होगी, बच्चों को क्या पढ़ा रही होगी। इसका सिर्फ आप अंदाजा कर लें। अब नाज़रीन आते हैं, एक और प्रोपेगेंडा भी चल रहा है यहां पर। तो माशाल्लाह पाकिस्तान में प्रोपेगेंडस की भरमार है। अब केपी असम्बली में जो तहरीक इंसाफ के रुकने असम्बली हैं पीर अदनान कादरी साहब, उनकी तरफ से एक सवाल उठाया गया कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के खिलाफ झड़पों में जो 36 पोस्टों पे कब्जा कर लिया है। पीर अदनान कादरी साहब ये सवाल उठा रहे हैं कि 3 घंटों के अंदर पाकिस्तान की जो अफवाज है वो अफगानिस्तान की 36 पोस्टों पे कब्जा करने में कामयाब हो जाती है, लेकिन बाजोड़ में जो 500 दहशतगर्द मौजूद हैं उनको 3 महीनों में पाकिस्तान की अफवाज नहीं निकाल सके। अब नाज़रीन, आप प्रोपेगेंडे का अंदाज चेक करें। इस चीज को लीड कौन कर रहा है? बरतानिया में बैठा भगोड़ा गीला तीतर इस प्रोपेगेंडे को लीड कर रहा है। दोनों चीजों का आपस में कोई कंपैरिजन नहीं है। अगर बाजोड़ में 500 दहशतगर्द मौजूद हैं और पाकिस्तान की अफवाज ने अफगानिस्तान की 36 चेक पोस्टों पर कब्जा कर लिया है, दोनों का कंपैरिजन इसलिए नहीं बनता कि जो चेक पोस्ट होती है बॉर्डर पे, जो आपकी पोजीशन होती है वहां पे आबादी नहीं होती, आप सिविलियन आबादी से बहुत दूर होते हैं। और जब झड़पें होती हैं तो फिर जो दलेर होता है, जो बहादुर होता है, जिसके पास टेक्नोलॉजी भी होती है, जिसके पास एबिलिटी और कैपेसिटी भी होती है,
وہ سامنے والے کی چیک پوسٹ پہ قبضہ کر لیتا ہے. لیکن جب یہ جو ٹیررسٹ ایلیمنٹس ہیں آبادی کے اندر چھپے ہوں اور آبادی بھی ہزاروں اور لاکھوں کی ہو تو پھر ان کو نکالنا اتنا آسان نہیں ہوتا. اس لیے تو افواج پاکستان کی جانب سے وہاں پہ جرگے کیے گئے, وہاں کے عمائدین کی جانب سے عمائدین کے ساتھ ملاقاتیں کی گئیں تاکہ ان لوگوں کو جو طالبان وہاں پہ موجود ہیں انہیں وہاں سے نکالا جائے. وہ جو آبادی ہے ان کو دہشت گردوں سے صاف کیا جائے, دہشت گردوں سے پاک کیا جائے, ان کے خلاف کارروائی کی جائے. تو دونوں کا کوئی کمپیریزن نہیں بنتا. اب گیلا تیتر ظاہر سی بات ہے کہ اس قسم کا جھوٹا پروپیگنڈا کرتا ہے جس کا آپس میں کوئی ربط نہیں ہوتا. یعنی آپ یہ دیکھیں, اب وہ اپنے بلاگ میں کہہ رہا ہے کہ جو وزیر اعظم شہباز شریف نے صدر ٹرمپ کی جو تعریف کی ہے یا ان کی شان میں جو تعریفی کلمات کہے ہیں اس سے پاکستان کی جگ ازائی ہوئی ہے. اور یہی گیلا تیتر اپنے بلاگز میں بیٹھ کے کیا کہا کرتا تھا جب امریکن پریزیڈنٹ کے الیکشن ہو رہے تھے تو کہتا تھا کہ امریکہ سے فون آئے گا اور یہاں پہ عمران خان صاحب کی رہائی ہو جائے گی. عمران خان کی رہائی امریکہ سے ایک ٹیلی فون کال کی مار ہے. اس وقت صدر ٹرمپ ان کے لیے اچھا تھا, تب وہ صدر ٹرمپ کو پوجا کر رہے تھے. اور صرف یہ نہیں, عمران خان خود جب 2019 میں صدر ٹرمپ کے ساتھ ملاقات کر کے آئے تھے, عمران خان نے خود کہا تھا کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے صدر ٹرمپ سے ملاقات کر کے پاکستان واپس آنے پہ جیسے میں نے ورلڈ کپ جیت لیا ہے. اور ابھی کچھ زیادہ دور کی بات نہیں, عمران خان صاحب کے اپنے بیٹے قاسم اور سلمان کہہ رہے تھے کہ عمران خان کی رہائی اگر کوئی ممکن بنا سکتا ہے تو کوئی اور نہیں, وہ صدر ٹرمپ ہے. تو صدر ٹرمپ پر تو آپ کو خود اتنا یقین تھا, آپ تو یہ کہہ رہے تھے کہ ایک ٹیلی فون کال سے عمران خان کی رہائی ہو جائے گی. صدر ٹرمپ ہی اتنے امپاور ہیں کہ عمران خان کی رہائی کو ممکن بنا سکتے ہیں. آج اگر ٹرمپ آپ کی سائٹ پہ نہیں ہے, وہ ریاست پاکستان کے ساتھ ایک اچھے ریلیشن شپ کو جو ہے وہ بلڈ کر رہا ہے, پاکستان امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات کو لے کے آگے چل رہے ہیں, تو آپ کو یہ بات کھٹک رہی ہے کہ پاکستان کے امریکہ کے ساتھ اگر سفارتی سطح پہ تعلقات میں بہتری آ رہی ہے, سفارتی تعلقات سٹرینتھن ہو رہے ہیں, تو آپ کو صرف تکلیف اس بات کی ہے کہ عمران خان کی رہائی کیوں نہیں کروائی گئی. یہ صدر ٹرمپ جس کو ہم اپنا ابو بنانا چاہ رہے تھے, یہ ہماری طرف کیوں نہیں ہے, یہ دوسری سائڈ پہ کیوں چلا گیا ہے, اس کے علاوہ تو اور کوئی مقصد نہیں. باقی ناظرین, آج جیسے لیٹر لکھا ہے اور اس لیٹر میں ایک اعتراض اٹھایا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں سرفراز ڈوگر صاحب, کہ ان کو سپریم جوڈیشل کونسل میں کیوں شامل کیا گیا ہے. اور جو نیا جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے ججز کا, اس کی جو اپروول سپریم جوڈیشل کونسل سے لی گئی ہے جس میں سرفراز ڈوگر صاحب کا ووٹ بھی شامل ہے, تو اس پہ دونوں ججز کا, منصور شاہ صاحب کا, منیب اختر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جو کوڈ آف کنڈکٹ منظور ہوا ہے وہ متنازع ہو گیا ہے, ڈوگر صاحب کا ووٹ اس میں نہیں ہونا چاہیے تھا. دونوں ججز کا کہنا ہے کہ پہلے جو 5 اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے سرفراز ڈوگر کے خلاف جو قانونی چارہ جوئی کر رکھی ہے, جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کی جو انٹر کورٹ اپیل سپریم کورٹ میں زیر التوا ہے, پہلے اس کا فیصلہ ہوتا, پھر سرفراز ڈوگر صاحب کو جو ہے سپریم جوڈیشل کونسل میں شامل کرنے کا فیصلہ ہوتا. فی الحال جب تک یہ کیس 5 ججز کا انٹر کورٹ اپیل کی صورت میں سپریم کورٹ میں پینڈنگ تھا, سرفراز ڈوگر صاحب کو سپریم جوڈیشل کونسل میں شامل نہیں ہونا چاہیے تھا. کیوں نہیں ہونا چاہیے تھا؟ یہاں پہ ہر کنٹروورسی پہ ایک الگ پیرامیٹر ہے, الگ ایک اصول ہے. یعنی اگر اس بات کو مان لیا جائے کہ جب تک 5 ججز کے انٹرا کورٹ اپیل پہ سپریم کورٹ فیصلہ نہیں کرتی, ڈوگر صاحب کو سپریم جوڈیشل کونسل کا حصہ نہ بنایا جائے, تو پھر جیسے طارق محمود جہانگیری صاحب جن کے خلاف ان کی ڈگری کا کیس سپریم جوڈیشل کونسل میں پینڈنگ پڑا ہے, جن کے خلاف ان کی کوالیفیکیشن کا کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ پڑا ہے, اگر سرفراز ڈوگر صاحب ان کے خلاف پینڈنگ کیس کی وجہ سے وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں شامل نہیں ہو سکتے, تو پھر جیسے طارق محمود جہانگیری صاحب ان کو بھی جوڈیشل ورک سے روک دینا چاہیے کہ جب تک سپریم جوڈیشل کونسل ان کی ڈگری کے معاملے پہ دائر کیے گئے ریفرنس کا فیصلہ نہ کرے, جب تک اسلام آباد ہائی کورٹ ان کی کوالیفیکیشن سے متعلق کو وارنٹوں کی پٹیشن کا فیصلہ نہ کرے, تو جہانگیری صاحب کو بھی پھر جوڈیشل ورک نہیں, تو پھر جیسے جہانگیری صاحب کو بھی جوڈیشل ورک سے روک دینا چاہیے. جب تک سپریم جوڈیشل کونسل فیصلہ کرے, جب تک اسلام آباد ہائی کورٹ کو وارنٹوں کی پٹیشن کا فیصلہ کرے, جہانگیری صاحب کو جو ہے کوئی جوڈیشل کام نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ اس دوران اگر فیصلہ ان کے خلاف آ جاتا ہے تو ان کا پھر جتنا بھی جوڈیشل ورک ہے وہ بھی متنازع ہو جائے گا. تو پھر اصول ایک ہونا چاہیے
اگر جہانگیری صاحب کو جب تک ان کے خلاف دائر کی گئے ریفرنس کا یا درخواست کا فیصلہ نہیں ہوتا آپ جوڈیشل ورک سے نہیں روک سکتے، تو پھر یہی اصول ڈوگر صاحب پہ بھی اپلائی کرے گا کہ جب تک ان کے خلاف کیسز پینڈنگ پڑے ہیں آپ ڈوگر صاحب کو کوئی بھی ان کے جو آئینی رسپانسبلٹی ہے اس کو سر انجام دینے سے نہیں روک سکتے۔ تو اصول ایک ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ جہانگیری صاحب کے معاملے پہ اصول اور ہو اور ڈوگر صاحب کے معاملے پہ اصول کچھ اور ہو۔ اصول پھر ایک ہی ہوتا ہے اور اس کا اطلاق جو ہے وہ ایکوٹی کے ساتھ ہوتا ہے، برابری کی سطح پہ ہوتا ہے۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔